स्टोरी वर्ड्स के प्यारे साथियों, अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक कसाई के सच्चे वाक़ये के बारे में। वो कहते हैं कि हम पाकिस्तान के सूबा पंजाब में आकर आबाद हुए। हमारा पेशा कसाई का यानी गोश्त बनाना है, जिसकी वजह से हम मुख्तलिफ़ जगहों से बकरे और बैल खरीदते थे। मेरा बड़ा भाई मन्नान मुझसे 10 साल बड़ा था, जो कि वफ़ात पा चुका है। मैं तब 26 साल का नौजवान था। एक दिन हम बकरे और बैल की तलाश में दूर गाँव में चले गए। ये गाँव रावलपिंडी से 17 किलोमीटर की दूरी पर था। दूर दराज के गांव में आबादी कम होती है। उस गांव में आबादी वैसे ही कम थी, और इतने साल पहले तो आबादी बहुत कम थी। माल मवेशी ढूंढते ढूंढते शाम हो गई। सोचा कि रात यहाँ ही रुक जाते हैं, कल सुबह दूसरे गांव में जाकर मवेशी तलाश कर लेंगे। रात उसी गांव में गुजारकर सुबह हम दूसरे गांव के रास्ते पर चल पड़े। थोड़ा जो दूर जाकर रास्ता वीरान होता गया। कुछ आगे गए तो एक तरफ एक छोटा सा मकान नज़र आया। हमें उम्मीद की किरण नज़र आई कि शायद हमें यहाँ कोई सस्ता मवेशी मिल जाए। हम उस घर में दाखिल हो गए। घर काफ़ी पुराना था, गेट भी जंगलूद था। हमने उस जंगलूद गेट की कुंडी बजाई तो एक औरत की आवाज़ आई कि कौन है। हमने कहा कि माल मवेशी खरीदने वाले कसाई हैं। अगर आपके पास कोई बकरा या बैल बेचने के लिए है तो हमें बेच दें, हम आपको बहुत अच्छे दाम देंगे। हमें यकीन था कि वो औरत हमसे ज़रूर माल मवेशी का सौदा करेगी। वही हुआ। उस औरत ने दरवाज़ा खोला तो सामने 30 बरस की एक खूबसूरत औरत खड़ी थी। उसने हमें अंदर आने को कहा। बड़े भाई ने दरवाज़ा फैलाकर अंदर दाखिल हुए तो हमारी नज़र एक तरफ पड़ी, जहाँ पे 8-10 बकरे और बकरियाँ थीं, और सहन में एक तरफ 2 गायें भी बंधी हुई थी। घर काफ़ी साफ़ सुथरा पुराना था, लेकिन खूबसूरत और अच्छा सफाई किया हुआ था। उस औरत ने चारपाई की तरफ इशारा किया तो हम लोग वहाँ पे बैठ गए। वो हमसे बात किए बगैर कमरे की तरफ चली गई और हम लोग चारपाई पे चुपचाप बैठ गए। जब वो वापस आई तो उसके हाथ में दूध के 2 गिलास पकड़े हुए थे। वो गिलास दूध के भरे हुए थे, जो उसने हमें दिए। गाँव के लोग तो वैसे ही मेहमान नवाज होते हैं। भाई ने कहा, बहन अब शाम होने वाली है, आप तकल्लुफ़ ना करें, आप बस जानवर बता दें जिसका आपने सौदा करना है और हमें जाने दें, ताकि हमें रास्ते में अंधेरा ना हो जाए। उसने एक बकरा और एक बकरी की तरफ इशारा किया और कहा कि आप ये बकरा और बकरी बेचने का इरादा है मेरा, आप ये ख़रीद लें। हमने दूध का गिलास पीकर बकरों की तरफ रुख किया और कुछ बहस व मुबाहसा के बाद हमारे दाम जो हैं वो तय हो गए। बड़े भाई ने रकम अदा की और बकरे बकरी लेकर उसके घर से बाहर निकल आए। भाई बहुत खुश था कि चलो जानवर मिल गया, और हम खुशी खुशी वापस जा रहे थे। दूसरा गांव उस गांव से काफ़ी दूर था। हमें रास्ते में ही अंधेरा हो छाने लग गया। दूर दूर तक ना कोई रोशनी नज़र आई, ना कोई ठिकाना नज़र आया, और आगे का रास्ता भी हम लोग भूल गए। तो भाई ने मशवरा दिया कि रात उसी औरत के घर इजाज़त लेके रह लेते हैं, सुबह दोबारा वापसी का सफ़र तय करेंगे। लेकिन हमें ये भी ख्याल आ रहा था कि वो औरत तो घर पे अकेली थी, उसका खामन पता नहीं कब आता होगा, पता नहीं वो हमें अपने घर में रुकने देती भी है या नहीं। हम इसी कश्मकश में दोबारा हमने रुख उसके घर की जानिब किया और उसका दरवाज़ा खटखटाया और कहा कि बहन, रात अंधेरा बहुत ज़्यादा हो गया है, रास्ता भी अनजान है, और हमारे साथ मवेशी भी हैं, और हमारे पास मालो दौलत कुछ रकम भी हम अपने साथ लेके आए थे जानवर ख़रीदने के लिए। ये ना हो रास्ते में हमें कोई लूट ले। अगर आप हम पर तरस खाएं, हम पर मेहरबान हो जाएं, तो ये एक रात हमें अपने घर में रुकने की इजाज़त दे दें तो आपकी बहुत मेहरबानी होगी। मेरे भाई ने पूछा, अगर आपके शौहर घर पर हैं तो हम उनसे बात कर लेते हैं। अगर वो नहीं हैं और आप नहीं रहना देने चाह रही तो कोई बात नहीं, हम रात आपके घर से बाहर गुजार लेंगे। उस बहन ने कहा, मेरे शौहर तो रात को देर से आएंगे, हो सकता है कि वो आज वापस ना भी आएँ। हम उसकी बात सुनकर मायूस होकर वापस पलटने लगे तो उस औरत ने आवाज़ दी कि मत जाओ, आप लोग मेरे घर रात रुक सकते हो। हम लोग खुश होकर उसके पीछे उसके घर चले गए। सहन में जाकर उसने बरामदे की तरफ इशारा किया कि उस कोने वाले कमरे में तुम लोग रात रुक जाना है, लेकिन पहले मुंह हाथ धो लो ताकि मैं तुम्हें खाना दूं, और ये बकरा और बकरी वापस इनको अपनी जगह पर बांध दो। हमने वो बकरा और बकरी दोबारा उस जगह पर बांध दिए और मुंह हाथ धोकर चारपाई पर बैठ गए। वो औरत हमारे लिए बहुत ही मज़ेदार खाना बना कर लेके आई। हमने खाना खाया तो उसने हमें कहा कि चलो अब अपने कमरे में चले जाओ, और ख़बरदार अगर तुम लोग रात कमरे से बाहर आए, मुझे आम मत समझना, मैं मर्दों से ज़्यादा ताकतवर हूँ, तुम लोगों का बुरा हशर कर दूँगी, तुम लोगों ने रात अपने कमरे से बाहर नहीं निकलना। हम लोग कमरे में गए तो वहाँ पर एक चटाई बिछाई हुई थी जिसके ऊपर 2 सरहाने भी मौजूद थे। हम लोग वहाँ पर लेट गए। बड़ा भाई तो लेटते ही खराटे मारने लग गया, लेकिन छोटा भाई, मुझे वहाँ पे नींद ज़रा मुश्किल से आ रही थी क्योंकि नई और अनजान जगह पर मैं जल्दी सो नहीं सकता।
تو مجھے نیند آنے میں کافی وقت گزر گیا، لیکن پھر نیند آ گئی اور میں سو گیا۔ صبح فجر سے کچھ پہلے اس عورت نے دروازہ کھٹکھٹایا اور ہمیں آواز دی کہ اٹھ جاؤ اور ناشتہ کرو۔ ہم لوگ اٹھ کر آئے تو اس نے دودھ کے 2 گلاس اور ساتھ میں پراٹھے ہمیں دیے۔ ہم نے پراٹھے اور دودھ کے گلاس کے ساتھ ناشتہ کیا۔ اس نے کہا صبح ہونے سے پہلے، اندھیرا ختم ہونے سے پہلے میرا گھر چھوڑ دو اور چلے جاؤ۔ ہم لوگوں نے اس کا بہت شکریہ ادا کیا اور اس کے گھر سے ناشتہ کر کے نکل پڑے۔ اس عورت کے گھر سے نکلنے کے بعد ہمارا یہ ارادہ تھا کہ ہم جتنی جلدی ہو سکے اگلے گاؤں میں پہنچ جائیں اور فجر کی اذان ہونے سے پہلے پہنچ کر فجر کی نماز کسی مسجد میں ادا کر لیں۔ ہم یہ سوچ کر اور خوشی خوشی اپنے جانور ساتھ لیے چل دیے اور چلتے چلتے آہستہ آہستہ سورج کی روشنی نکلنا شروع ہو گئی اور صبح طلوع ہونا شروع ہو گئی۔ فجر کی اذان بھی ہو گئی تھی تو ہم چلتے چلتے ایک مسجد کے پاس پہنچ گئے۔ مسجد کے پاس پہنچ کے ہم لوگوں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ ہم اپنی منزل کے قریب آ گئے ہیں۔ مسجد کے باہر ایک درخت تھا، وہاں پہ ہم نے اپنے مال مویشیوں کو باندھ دیا اور مال مویشی باندھنے کے بعد ہم لوگ جو ہیں مسجد میں چلے گئے نماز پڑھنے کے لیے۔ وہاں پہ مولوی صاحب نماز پڑھا کر پہلے ہی بیٹھے ہوئے تھے۔ ہم لوگوں نے نماز ادا کی اور مولوی صاحب ہم سے پوچھنے لگے کہ آپ لوگوں کو پہلے تو کبھی نہیں دیکھا۔ ہم لوگوں نے بتایا کہ ہم لوگ کسائی ہیں، گوشت بنانے والے، اور مال مویشی کی تلاش میں دور دراز کے گاؤں میں آتے رہتے ہیں، اس لیے ہم یہاں پر گاؤں میں مویشی کی تلاش میں آئے تھے۔ اس پر شکر اللہ کے کہ ہمیں 2 بکرے مل گئے اور ہم لے کر آ گئے۔ وہ بہت حیران ہوا کہ یہاں تو قریب کوئی گاؤں نہیں ہے، تم لوگ کہاں سے لے کر آئے ہو؟ ہم نے کہا یہ تھوڑا سا ہی دور آگے جا کے ایک گھر جو اکیلا آتا ہے وہاں سے۔ وہ کہتا ہے وہاں سے تم نے کیسے لے لیا؟ اللہ کے بندے وہاں تو کوئی رہتا ہی نہیں ہے۔ ہم نے کہا نہیں مولوی صاحب کیسی باتیں کرتے ہیں، وہاں پہ تو اتنی خوبصورت ایک عورت رہتی ہے، ہم تو وہاں سے لے کے آئے ہیں بکرے۔ مولوی کہتا ہے اللہ کے بندو وہاں پہ تو 25 سال سے کوئی نہیں رہتا، وہ تو علی لمبردار کا گھر تھا جو 25 سال پہلے ان کا گھر برباد ہو گیا ہے، وہ سارے فوت ہو گئے تھے، ان کے گھر تو کوئی رہتا ہی نہیں ہے، تو تم ان کے گھر سے بکرے کہاں سے لے کر آ گئے؟ ہم لوگ حیرانی سے ایک دوسرے کا منہ تکنے لگے کہ ہم کون سا پاگل ہیں، ہم وہاں پہ رات رہ کے کھانا کھا کے بکرے ساتھ لے کے آئے ہیں۔ ہماری بات سن کر بہت حیران اور پریشان ہو گیا۔ اس نے 2 آدمی اور بلائے اور ہمیں کہا کہ دوبارہ بتاؤ تم لوگوں کے ساتھ کیا ہوا۔ ہم نے شروع سے لے کے اینڈ تک جو بھی قصہ تھا سارا سنا دیا، کس طرح ہم اس کے گھر پہنچے، کس طرح ایک عورت نے ہمارا استقبال کیا اور ہم نے رات رکھا، کھانا وغیرہ کھا کے ہم کیسے گھر واپس آئے۔ ان مردوں نے بتایا کہ اس گھر میں 25 سال پہلے ایک بزرگ اور اس کی بیوی رہتے تھے جو بے اولاد تھے، جنہوں نے کسی کی ایک بیٹی لے کے پالی ہوئی تھی۔ پھر ایک دن تینوں اپنے گھر میں مردہ حالت میں پائے گئے۔ ان کی موت کا راز آج تک کسی کو نہیں پتہ چل سکا۔ اس نے مال مویشی بھی رکھا ہوا تھا، لیکن اس کے گھر پہ آج تک کوئی قبضہ نہیں کر سکتا۔ جو بھی اس کے گھر میں گیا وہاں پہ کوئی چیز اسے ڈرا کے بھگا دیتی تھی۔ وہاں پہ کوئی نہیں جا سکتا، نہ ہی وہاں سے کوئی گیا ہے۔ ہم لوگوں نے کہا کہ آپ ہمارا یقین کریں، ایسا کرتے ہیں کہ ہم لوگ سارے ادھر چلتے ہیں۔ جب ہم مسجد سے نکلے باہر درخت دیکھا تو درخت کے پاس جو ہم نے بکرے باندھے تھے وہ اپنی جگہ سے غائب تھے۔ ہم لوگوں کو جان کے لالے پڑ گئی کہ اتنے پیسے دے کے ہم لوگ بکرے لے کے آئے ہیں، بکرے کہاں گئے؟ ہم لوگوں نے گاؤں والوں سے کہا کہ تم لوگوں نے ہمارے بکرے چوری کر لیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے گاؤں میں کوئی بھی چور نہیں ہے، ہم لوگوں نے کوئی بھی جانور چوری نہیں کیا اور تم لوگوں نے یہاں پہ کوئی بھی بکرے نہیں باندھے ہوئے تھے۔ چلو اس جگہ پہ چل کے دیکھتے ہیں جہاں سے تم لوگ بکرے خرید کے لے کر آئے ہو۔ ہم لوگ سارے اس عورت کے گھر کی طرف چل پڑے۔ وہاں گئے تو گھر کے دروازے پہ ایک بہت بڑا سارا تالا لگا ہوا تھا، جو ان کے گاؤں والوں کے مطابق 25 سال سے یہ تالا ایسے ہی لگا ہوا ہے اور وہ زنگ سے بھرا ہوا بھی تھا۔ ہم نے بہت دروازہ کھٹکھٹایا لیکن کسی نے کوئی دروازہ نہ کھولا۔ پھر ہم زبردستی تالا توڑ کے گھر کے اندر چلے گئے۔ جب گھر کے اندر گئے تو گھر کی حالت بہت ہی خستہ تھی، ہر طرف جگہ جگہ گھاس اگی ہوئی تھی اور گھر میں بہت زیادہ جالے اور مٹی بھی تھی، اور وہاں پر کوئی مویشی موجود نہیں تھا، نہ کوئی بکرے نہ کوئی گائیں، کوئی چیز نہیں تھی۔ پھر ہم جلدی سے اس کمرے کی طرف بھاگے جہاں پہ ہم نے رات گزاری تھی۔ اس کمرے میں بھی کوئی چٹائی کوئی چیز موجود نہیں تھی، بلکہ مٹی کے ڈھیر، گھاس اور بہت زیادہ کچرا تھا، اور صاف پتہ چل رہا تھا کہ اس گھر میں سالوں سال سے کوئی نہیں آیا۔ ہم لوگ بہت پریشان ہو گئے اور ہمارے رونگٹے کھڑے ہو گئے، اور ہم لوگوں نے وہاں سے بھاگنے میں ہی عافیت سمجھی اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کیا کہ ہم خیر و عافیت سے واپس آ گئے، ہمیں کسی چیز نے کوئی نقصان نہیں پہنچایا۔ اس کے بعد ہم نے توبہ کی کہ دوبارہ ایسے کسی بھی پراسرا جگہ میں رات کے وقت نہیں جائیں گے اور رات نہیں گزاریں گے۔ تو دوستو کیسی لگی آپ کو میری آج کی یہ کہانی؟ یہ ایک بالکل سچا واقعہ تھا۔ اگر آپ لوگوں کو یہ واقعہ پسند آیا ہو تو مجھے سپورٹ کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میری کہانی کو لائک اور شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا۔ آپ لوگوں کا میری ویڈیو اینڈ تک دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔